अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसनह लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़करल्लाह कसीरा। मेरे दीनी और इस्लामी साथियों, मेरे प्यारे दर्शकों, आज का विषय है, आज का मौजू है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी जिसके हम उम्मती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की आखिरी 10 रातें कैसे गुजारा करते थे। हमें भी चाहिए कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को अपनाते हुए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए आइडियल हैं, नमूना हैं, उनको देखते हुए हम भी रमज़ान की आखिरी रातें या रमज़ान की आखिरी 10 रातें या यूं कह लें शब कदर की रातें ऐसे ही गुजारें। मेरे भाइयों, तो अभी आपके सामने सूरह अहज़ाब आयत नंबर 21 पढ़ी गई है। अल्लाह ने फरमाया, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जीवन, आपका पवित्र जीवन, आपकी पाकीज़ा जिंदगी हम सब के लिए उसवा हसना है, एक बेहतरीन नमूना है। हम हर मैदान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी पर गौर करें, देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान कैसे गुजरता था, रमज़ान की रातें कैसे गुजरती थीं, शब कदर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल क्या हुआ करता था, किस तरह आप गुजारा करते थे। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, इस ताल्लुक़ से मैं आपको एक हदीस जो सही बुखारी की 2024 नंबर की है, सही मुस्लिम की 1174 नंबर की हदीस है। रावी हदीस बयान करने वाली आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक बीवी हैं, कहती हैं, क़ालत कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़ल अल-अश्र शद्दा मिज़रा वाहिया लैला वाइक़ज़ा अहला, मुत्तफ़क़ुन अलैह। मेरे भाइयों, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा नबी की जो बीवी हैं, मेरे भाइयों, जाहिर सी बात है, बीवी अपने शौहर की हर हालत से, हर अहवाल से वाकिफ होती हैं, जानकारी रखती हैं। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत थी, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़ा दख़ल अश्र, जब रमज़ान की आखिरी 10 रातें आ जाती, 20वां रमज़ान आ जाता, आखिरी अशरा शुरू हो जाता, तो कहते हैं शद्दा मिज़रा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तहबंद को, अपने इज़ार को मजबूत बांध लेते। क्या मतलब मेरे भाइयों? अपनी कमर को कस लेते, अपनी कमर को कस लेते। मतलब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी तैयारी कर लेते कि ज्यादा से ज्यादा, अधिकतर हमें अल्लाह की इबादत करना है, अल्लाह की पूजा और उपासना करना है। वाहिया लैला, अपनी रात को जिंदा करते। क्या मतलब? रात को जिंदा करते, रात को भी मौत आती है मेरे भाइयों। रात को जिंदा करने का मतलब ये कि सोते नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पूरी रात जागे रहते,
اللہ کے بیداری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رات گزارتی. تو کیا جاگ کر یوں ہی فضول میں؟ نہیں میرے بھائیو، ہمارے بہت سارے بھائی رات کو جاگتے تو ہیں شب قدر میں، مگر کرتے کیا ہیں؟ طرح طرح کے پکوان بنائیں گے، بریانی بنائیں گے، اور پھر کھانے پینے ہی میں، کھانا بنانا ہی میں وقت کو گزار دیتے ہیں. نہیں میرے بھائیو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جیون پر غور کریں، دھیان دیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں واحیا لیلا، پوری پوری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگتے، نوافل پڑھتے، اللہ کو یاد کرتے، دعائیں کرتے، استغفار کرتے. وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، اور یاد رکھیں کیا کہا اللہ نے؟ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. آپ کی زندگی، آپ کا پوتر جیون، پاکیزہ زندگی ہمارے لیے ایک نمونہ ہے. اللہ نے کہا ہے ہم ویسے ہی جیون بتائیں، زندگی گزاریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں رمضان کے آخری 10 راتوں میں خود جاگتے، نوافل پڑھتے، دعائیں کرتے، اللہ سے توبہ استغفار کرتے، وہیں پر کیا اپنے گھر والوں کو، بال بچوں کو محروم کر دیتے، سوئے رہنے دیتے؟ نہیں. وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ، اپنے بال بچوں کو، اپنی بیویوں کو بھی جگاتے، اللہ، اپنی اہل عیال کو بھی، گھر والوں کو بھی جگاتے تھے. ہمیں بھی چاہیے کہ ہم خود جاگیں اور اپنی بیوی کو جگائیں، اپنے بچوں کو جگائیں کہ جاگو، یہ رات قیمتی رات ہے، یہ ایسی رات ہے جس رات کے بارے میں اللہ نے کہا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. ایک رات کی عبادت اگر اللہ نے قبول کر لیا، شب قدر کی عبادت کو اللہ نے سویکار لیا، قبول کر لیا، تو 83 سال تک جتنی محنت کرو گے، جتنی عبادت کرو گے اللہ کی، اس سے کہیں زیادہ ثواب اور اجر اور پن ایک رات کی عبادت کو ملے گا. ایک رات کی عبادت کا اتنا ثواب، بلکہ اس سے بڑھ چڑھ کر اللہ تعالیٰ اجر دے گا، پن دے گا، ثواب دے گا. اللہ اکبر. یہ ہم اپنے بال بچوں میں کہیں اور ان کو جگائیں کہ نہیں، آج نہیں سونا ہے. یہ رمضان کی آخری 10 راتیں، اور رمضان کی آخری 10 راتوں میں خاص کر کے جو طاق والی راتیں ہیں، یعنی 21 کی رات، 23 کی رات، 25 کی رات، 27 اور 29 کی رات، ان راتوں کو خاص طور پر جاگنا ہی جاگنا چاہیے. چونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا تحروا لیلۃ القدر فی الوتر من العشر الاواخر من رمضان، جو 1913، جو صحیح بخاری کی حدیث ہے، حدیث نمبر ہے 1913. تو ویسے تو ہم رمضان کی پوری 10 راتیں جاگ کر اللہ کی عبادت کرتے ہوئے، توبہ استغفار کرتے ہوئے، اللہ سے معافی چاہتے ہوئے گزاریں. خاص کر کے یہ جو پھوٹ والی راتیں ہیں، طاق والی راتیں ہیں، ان راتوں میں تو یقیناً جاگے ہی، ہم تہیا کر لیں کہ رات کو ہم جو جاگیں گے، دن میں ہم سونے کی کوشش کریں، تاکہ رات میں ہم جاگ کر اللہ کی عبادت کریں گے، توبہ استغفار کریں گے، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہیں گے، ذکر و اذکار کریں گے، زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں گے. اللہ اکبر. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جیون، آپ کی زندگی، اور اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کی آخری 10 راتوں کو گزارا کرتے تھے. اس لیے میرے بھائیو، رمضان کی آخری 10 راتیں جو شب قدر کی راتیں، اور یا 21، 23، 25، 27 اور 29 کی راتیں جو قدر والی راتیں لیلۃ القدر کہلاتی ہیں، ان راتوں کو آپ یوں ہی ضائع نہ کریں، برباد نہ کریں، کھانے پکانے میں، موبائل کا مس یوز کرنے میں، غلط استعمال کرنے میں، ساتھیوں کے ساتھ ہاں اور ہنسی مذاق کرنے میں. نہیں میرے بھائیو، اللہ سے خوف کھائیں. اور میرے بھائیو، یہ وقت ہے، یہ سمے کون سا چل رہا ہے تو آپ جانتے ہی ہیں، کورونا کال ہے، ہاں، اور اس قدر یہ بیماری بڑھ گئی ہے، یہ دوسرا ویو کہتے ہیں، یہ جو آیا ہے، اس قدر اموات ہو رہے ہیں، اتنے آدمی کی مرتیو ہو رہی ہے، اللہ کو پیارے ہو رہے ہیں کہ گن نہیں سکتے. میرے بھائیو، سارے ملک کا یہی حال ہے.
اس لیے میرے بھائیوں اس وقت میں ہمیں تو زیادہ اللہ کی طرف جھکاؤ رکھنا چاہیے تھا، اللہ کی طرف خود کو جھکانا چاہیے تھا کہ اللہ جو کچھ ہم نے گناہ کر لیا اللہ، اب میں کوئی گناہ نہ کروں گا رب ذوالجلال، ان بیماریوں سے تو ہم کو بچا لے رب ذوالجلال، یہ آفت ہے، ان آفت سے تو ہمیں سرکشا دے، حفاظت کر رب ذوالجلال، اب میں تیری نافرمانی نہیں کروں گا، تیرا جو آدیش ہے، تیرا جو حکم ہے، تیرے نبی کا جو فرمان ہے اس کی پابندی کروں گا، نماز کی پابندی کروں گا، اللہ توبہ، سچی توبہ کر رہا ہوں رب ذوالجلال، تو میرے گناہوں کو معاف کر دے، اب کوئی غلط کام نہ کروں گا۔ تو اس طرح میرے بھائیوں ان راتوں میں زیادہ سے زیادہ اللہ کی بھکتی اور توبہ استغفار ہونا چاہیے، وقت کو ضائع اور برباد نہ کریں۔ اور خاص کر کے میرے بھائیوں آپ جاگیں گے اور جاگتی ہوئے جو رات کا آخری حصہ ہے ان میں تو اور زیادہ اللہ سے دعائیں کرنی چاہیے، آپ کو جو آوشکتا ہے، جو ضرورتیں ہیں، ان ضروریات کو آپ اللہ کے سامنے رکھیں، چونکہ جو ہر رات کو رب ذوالجلال والاکرام ہمارا خالق، ہمارا مالک، ہمارا جنم داتا اللہ رب العزت ہر رات کو، یہ آخری آسمان جو ہم لوگ دیکھتے ہیں سمائے دنیا، آخری آسمان جو ہمیں نظر آتا ہے، اللہ تو ساتوں آسمان پر عرش پر ہے، لیکن اللہ ہر رات کو جب رات کا آخری حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آتا ہے۔ حدیث آتی ہے اس سلسلے میں، بخاری کی 1145 نمبر کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ينزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا، ہر رات کو اللہ تعالیٰ ہمارا رب تشریف لاتے ہیں، کہاں؟ آخری آسمان تک جو ہم دیکھتے ہیں، حین یبقى ثلث اللیل الآخر، جب رات کا تہائی حصہ، جب رات کا تہائی حصہ باقی رہ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ آتا ہے، آسمان سے اترتا ہے۔ اس سے یہ بھی پرمان ملا، یہ بھی دلیل ملی کہ اللہ کہاں ہے میرے بھائیو، کہاں سے اترے گا؟ اوپر سے نہ اترے گا، اللہ آسمان سے، ساتوں آسمان سے، عرش سے اتر کے کہاں آتے ہیں؟ آخری آسمان پر۔ ینزلو ربنا تبارک و تعالی کل لیلۃ الی السماء الدنیا حین یبقى ثلث اللیل الآخر، فیقول، پھر اللہ کہتا ہے من یدعونی فاستجیب لہ، کون ہے مجھ سے پرارتھنا کرنے والا، دعا کرنے والا، میں ان کی دعاؤں کو قبول کروں۔ من یسألونی فاعطیہ، کون ہے مجھ سے مانگنے والا، میں ان کو دے دوں۔ اللہ اکبر۔ من یستغفرنی فاغفر لہ، کون ہے مجھ سے معافی چاہنے والا، مغفرت طلب کرنے والا، میں ان کے گناہوں کو چھما کر دوں، معاف کر دوں، بخش دوں۔ اللہ اکبر۔ دیکھ لیں میرے بھائیو، اس لیے آپ شب قدر کی رات کو ضائع نہ کریں، برباد نہ کریں۔ انڈیا، نیپال وغیرہ میں آج سے شب قدر شروع ہے، رات کو ضائع نہ کریں، برباد نہ کریں اللہ کے لیے۔ سونا تو اور بھی دوسری راتوں میں ہے، دن میں بھی ہم سو لیں گے، لیکن رات کا وقت قیمتی رات ہے، اور یہ بھی رمضان کے آخری عشرہ چل رہا ہے۔ اور پھر جہاں ہم دعائیں کریں گے، اپنی ضروریات اللہ کے سامنے رکھیں گے، گناہوں سے معافی چاہیں گے، وہیں پر ایک جو دعا ثابت ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے، جس دعا کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کو سکھلایا کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب میں شب قدر کو پالوں، لیلۃ القدر ہمیں مل جائے، تو میں کون سی دعا پڑھا کروں؟ اللہ اکبر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پاک بیوی کو سکھلایا، تم یہ دعا پڑھا کرو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اللہ تو معاف کرنے والا ہے، رب ذوالجلال تو معافی کو پسند کرتا ہے، معاف کرنا اس عمل کو اللہ تو پسند کرتا ہے، فاعف عنی، رب ذوالجلال اے اللہ تو ہمیں معاف کر دے، اللہ تو ہمیں معاف کر دے، چھما کر دے، ہم تو گنہگار ہیں، ہم سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، رب ذوالجلال تو ہمیں معاف کر دے۔ تو میرے بھائیوں پتہ یہ چلا کہ جہاں ہم اور بھی دعائیں کریں، وہیں پر یہ دعا یاد کر لیں، چھوٹی سی دعا،
खुद भी याद करें, अपनी बीवी को भी याद करवाएं, अपने छोटे छोटे बच्चों को भी याद करें कि बेटे ये शब कदर की दुआ है, लैलतुल कद्र की दुआ है, इसको पढ़ना ही है। अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, ऐ अल्लाह तू सरापा माफ करने वाला है, माफी को पसंद करता है। अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, अल्लाह तू मुझे क्षमा कर दे। मेरे भाइयों, आप इस दुआ को जरूर याद करें, घर में भी याद कराएं, और जिस तरह अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना जीवन बिताया है आखिरी 10 रातों में रमज़ान की, जिंदगी जिस तरह आपने गुजारा है वैसे ही गुजारने की और रातों को बिताने की कोशिश करें। पता नहीं अगला रमज़ान या आने वाला रमज़ान की शब कद्र की रातें हमको मिल पाए या नहीं। मिनटों में, सेकंडों में लोग अल्लाह को प्यारे हो रहे हैं। मौत तो बरहक है, मौत आनी है। वमा तदरी नफ्सुन बिअय्यि अर्ज़िन तमूत, किसी को पता नहीं कि मौत कब आ जाए, कहाँ आ जाए, किस जगह आ जाए, सऊदिया में आ जाए, इंडिया में आ जाए, नेपाल में आ जाए, कहाँ आ जाए, किसी को पता नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, मौत से पहले तैयारी कर ले, और तैयारी का बेहतरीन मौका है रमज़ान, और रमज़ान की ये शब कदर की रातें ज़्यादा से ज़्यादा अजर और सवाब कमा लें। बिल्कुल जमा करें, जमा करें, जिस तरह आप पूंजियों को जमा, अपने मालों को जमा करते हैं, रुपये पैसे जमा करके गिन गिन करके रखते हैं, ऐसे नेकियों को खूब कमाएं, खूब कमाएं। और मेरे भाइयों, 83 साल जितनी आप इबादत करके कमाएंगे, नेकियां जमा करेंगे, उतना तो आपको शब कदर की इबादत का अजर और सवाब और पुण्य मिल रहा है। इसलिए ये तो अल्लाह का बड़ा दया और एहसान है। अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया, बहुत बड़ा दया किया है अपने बंदों पर। उनमें से एक उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बड़ा एहसान है कि अल्लाह ताला ने लैलतुल कद्र अता किया है, शब कद्र अता किया, जिसकी इतनी बड़ी, इतना बड़ा सवाब है, जिस इबादत का इतना बड़ा अज्र, कि है तो एक रात शब कदर की, लेकिन 5 ताक रातों में छुपा दिया गया है। इसलिए कोशिश करें कि पूरी पूरी 10 रातें गुजारें, या नहीं तो कम से कम ताक रातें 21, 23, 25, 27 और 29 की रात जरूर अल्लाह की इबादत में खूब पूरी पूरी रात लगा दें। मगरिब के बाद से लेकर के, जहां आप मगरिब की नमाज पढ़ते हैं, उसके बाद जो है इशा की नमाज पढ़ते हैं, तरावी पढ़ते हैं, आपने तरावी वितर के साथ भी पढ़ लिया। एक मसला है मेरे भाइयों, सुन लें, आपने इमाम के साथ वितर पढ़ लिया है, फिर भी आप 2-2 रकत पर, उसके बाद भी रात के 11 बजे हो, 12 बजे हो, 2 बजे हो, आप 2-2 रकत पर सलाम फेरते जाएं। चाहे 2 रकत पढ़ें, 4 रकत पढ़ें, 6 रकत पढ़ें, 10 रकत पढ़ें, 20 रकत पढ़ें, जितना चाहें आप पढ़ें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सलातुल लैल मसना मसना, रात की नमाज 2-2 रकत पर, 2-2 रकत पर पढ़ के जितना चाहे आप पढ़ते रहें। अलबत्ता वितर ना पढ़ें, वितर तो आपने इमाम के साथ पढ़ लिया है, या अगर आपने इमाम के साथ नहीं पढ़ा है, इशा की नमाज के बाद तरावी की नमाज पढ़ते वितर नहीं पढ़ा है, तो 2-2 रकत पे सलाम पढ़ते फेरते जाएं, पढ़ते जाएं। आप 2-2 रकत पर जितना चाहें, जितनी आप इबादत करें, सजदा करें, चूंकि सजदा में ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं करें। अक़रबु मा यकूनुल अब्दु मिन रब्बी व हुवा साजिदुन फ़अक्सिरू फ़ीही दुआ। अल्लाह के नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला अपने बंदों से सबसे ज़्यादा करीब सजदे की हालत में होता है। सजदे में ज़्यादा से ज़्यादा दुआएं मांगा करो। इसलिए मेरे भाइयों, सजदे की जो दुआएं हैं वो भी दुआएं करें, लंबा सजदा करें, और अल्लाह से दुआ करें अपने लिए, अपने बाल बच्चों के लिए, अपने उन वालिदैन के लिए, अपने उन माँ बाप के लिए जो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं, दुनिया से जा चुके हैं, उनके लिए आप दुआएं करें, जन्नत का सवाल करें, कब्र के अजाब से बचाने की दुआ करें। मेरे भाइयों, ये सब दुआएं होनी चाहिए। तो ये चंद बातें कही गई हैं शब कदर के हवाले से कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतुल कद्र किस तरह गुजारा करते थे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमान भाइयों को जो बातें कही गई हैं लैलतुल कद्र और शब कद्र के हवाले से, उन सारी बातों को समझ कर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह शब कद्र को जागने, अपने बाल बच्चों को जगाने, दुआएं करने, तौबा इस्तग़फ़ार करने, अल्लाह से माफ़ी चाहने, अल्लाह से सवाल करने की हम सबको तौफ़ीक़ अता फ़रमाए।
والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گزارش ہے کہ آپ اس ویڈیو کو ضرور جتنا چاہیں شیئر کریں، شیئر کرنے میں آپ کو اجر ملے گا، ثواب ملے گا۔ یہ آخر میں بار بار بھائیوں کو یاد دلا دیتا ہوں تاکہ آپ نے جو سنا ہے، جو فائدہ اٹھایا ہے، آپ کے دوسرے بھائی بھی فائدہ اٹھائیں اور آپ کو اس کا اجر ملے، پنیہ ملے، ثواب ملے۔ وجزاکم اللہ خیرا۔